معذر الله جايب تاجنا لك في النوايب كله هم وغم سنجلي بيض يلا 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 يا محمد يا محمد صلى الله عليه وسلم بولاياتك يا علي يا علي يا علي بول مسلمان كافر ہے مسلمان جن ہے یا جننی جن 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 کلمہ سنا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو مجھے قسم اس کلمے کی مجھے قسم اس کلمے کی جو بولوں گا سچ بولوں گا جو بولوں گا سچ بولوں گا ہاں جی اس کے اوپر کیسے آیا ہے اس کے اوپر جادو کے ذریعے آیا ہے جادوگر نے کیا ڈیوٹی لگائی ہے جادوگر نے اس کے ڈیوٹی لائی ہے اس کا ذہن خراب اس کا ذہن خراب کر دو اس کے گھر والوں سے نفرت کرو نفرت اور اس کے ساتھ زنا کرو گھر والوں کو نہ بتاؤ اور اس کے علاوہ اور کوئی نہیں اس کے علاوہ کچھ ابھی بازو پر کر پوری طاقت سے دبانا ہے پوری طاقت دکھا رہا کتنے بس طاقت ہے طاقت سے آنا اور طاقت سے آ اور طاقت سے آ بہت اتنی طاقت ہے اور طاقت سے آنا کر پڑے کر میرے پاس بڑی طاقت ہے دکھا رہا طاقت ہاں بس اور نہیں ہے ہاں کھاتا پیتا کیا کیا ہے تو میں کھاتا پیتا ہوں روٹی کھاتا ہوں اس کے ساتھ ایک روٹی یہ کھاتا تھا ایک روٹی میں کھاتا تھا ایک روٹی یہ کھاتا تھا ایک تو کھاتا تھا جی اس کے علاوہ اگر تو اس کے ساتھ نہیں تھا پہلے کیا کھاتا تھا پہلے میں نے کچھ نہیں میں پہلے ویلا پھرتا تھا اسے نہیں کوئی کھاتا پیتا تو ہوگا نا کھاتا پیتا تھا ہاں پوری طاقت سے نہ کھولو پوری طاقت سے نہ کھولو تو اپنا کتنا خرچہ مرچہ ہوا تفویض پہ یہ مجھے نہیں پتا اچھا تفویض نکل گیا ابھی تفویض میں نے دیکھے چھوڑنا یا نہیں چھوڑنا ہے چھوڑنا ہے اور اس کے علاوہ ان کے گھر والوں کا تو نے کیا کیا نقصان کیا ہے اس کے گھر والوں کو کچھ نہیں نقصان کیا میں نے اس کے بھائی کے ساتھ بہت ساری بنڈی کرائی ہے بھائی کو مارنے کی کوشش کی ہے پر بھائی ان سے نہیں لڑنا پڑا چھوٹا بھائی ہے بڑا بڑا بھائی کشتی تو کرواتا تھا ہاں میں کراتا تھا کیا دماغ میں ڈالا تھا دماغ میں پیچھے سے یہ کہتا تھا بھائی بڑے کو مار دو خود بھی مار جاؤ بھائی اس کا دماغ فارغ کر دو اس کو زنا کرو زنا گھر سے مار پڑے گی پھر سے بسم اللہ کر کے دماغ کھولو اس کا دماغ کھولو بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پوری طاقت سے بسم اللہ الرحمن الرحیم پوری طاقت سے پوری طاقت سے ہاں میرے پاس رہنا چاہتا ہوں یہ آزاد ہونا ہے میں آپ کے پاس رہنا چاہتا ہوں اور صحیح سے بول رہا ہاں آپ کے پاس رہنا چاہتا ہوں کیا کیا ڈیوٹی کرے گا یہاں پہ یہاں کا استانے پہ ڈیوٹی کروں گا آپ کے ساتھ رہوں گا اچھا جی تو کھانے پینے میں کیا کھائے گا کھانے پینے میں ہاں ہاں کھانے پینے میں گوشت کھاؤں گا کون سا بکرے کا بکرے کا ہاں کتنا کھاتا ہے بکرے کا گوشت ہوں میں پورا بکرا پورا بکرا ہاں پوری ایک طاقت دکھا صحیح صحیح ابھی صحیح سے دکھاتا کو ابھی میں نے تو طاقت دی پوری طاقت سے سمجھ پوری طاقت نہیں اتنی ہے میری میرے پاس رہنا چاہتا ہے یہ آزاد ہونا ہے آپ کے پاس رہنا چاہتا بلند آواز سے کلمہ پڑھ بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ مجھے قسم ہے مجھے قسم ہے سلیمان پیغمبر کی سلیمان پیغمبر کی میں نے اس کو چھوڑ دیا میں نے اس کو چھوڑ دیا کی بار نہیں آؤں گا کی بار نہیں آؤں گا تنگ نہیں کروں گا تنگ نہیں کروں گا میں سرکار کا مرید بن گیا میں سرکار کا مرید بن گیا وفا کروں گا وفا کروں گا پکی بات ہے پکی بات ہے چکر دے کے نکلا لفظ